السلام علیکم جی, تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ آج آپ جو ڈیمولش کر رہے ہیں یہ ناجائز جائیدادات ہیں, ان کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا, اور اس کے بعد بتائیے گا کہ آج آپ کا کون کون سے علاقے میں آپریشن ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, ابھی تو ہمارا ٹی ایم اے آفس سے, میونسپل کمیٹی آفس سے ہم نے اسٹارٹ لیا ہے, اور ہم اب جائیں گے پرل بیبی چوک سے لے کے وہاں سے ٹرن لے کے ہم جائیں گے 15 تک, اور اس کے بعد ہم آئیں گے شاندار چوک میں اور اکرم شہید پارک, کیونکہ آج فرائیڈے ہے اس لیے ہم نے اپنا پروگرام جو ہے وہ فرائیڈے میں ہم نے جو ٹائم ہے آفس سائڈ وہاں تک رکھا ہے, ادروائز ہم جو ہے نا شام تک لیٹ نائٹ کام کرتے ہیں. میں آپ سے یہاں پہ یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ناجائز تجاوزات ڈیمولش کر رہے ہیں, میں ہم لوگ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ جو فرش ہے اس کو بھی توڑا جا رہا ہے, کیا وہ فرش بھی ناجائز تجاوزات میں ہے؟ کیونکہ یہاں پہ گورنمنٹ نے کوئی فٹ پاتھ وغیرہ فراہم نہیں کی ہے, تو لوگوں نے اپنی دکانوں کے لیے بارشوں کے موسم میں فرش وغیرہ ڈالے ہیں, تو کیا یہ بھی ناجائز تجاوزات میں ہے؟ سر میں اس کا یہ بتا رہا ہوں آپ کو, جس دکاندار نے اپنی دکان کے آگے فرش یا تھڑا وغیرہ بنایا ہوا ہے وہ اس کی وہ اپنی ملکیت بنا لیتا ہے, وہ اپنی گاڑی کھڑی کر لیتا ہے اور اس کے بعد وہ وہاں پہ کوئی ٹھیا وغیرہ لگوا دیتا ہے, اس لیے ہم اس کو پراپر وہ وہاں سے ریموو کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ سے